سیرین شیفون والیوم 4 ڈیزائن نمبر 6، یہ اس کا پورا فرنٹ ہے اور فل امبرائڈرڈ ہے۔ یہ اس میں بہت بڑا سا ایک دامن کا پیچ ہے جو فرنٹ کے لیے ہے، یہ اسی طرح کا دامن کا پیچ بیک کے لیے بھی ہے، اور گنزا پیچز بھی ہیں ٹراؤزر کے لیے بھی ہیں۔ اور یہ دیکھیے یہ اس کی سلیوز ہیں اور یہ اس کے گنزا پیچز ہیں، یہ اس کی بیک ہے اور یہ اس کا شیفون کا دوپٹہ ہے۔ اس میں یہ ایسیسریز بھی ہیں، پرلز ہیں۔ اس کے ٹراؤزر فیبرک جو ہے وہ را سلک ہے، جو ہم نے انر کے لیے یوز کیا تھا، جو اس میں فوٹو میں نہیں دکھے گا آپ کو اور ویڈیو میں۔ اچھا، اور ایک بات اس کی اچھی ہے میں نے جو محسوس کی، یہ کسی بھی چھوٹے بڑے کسی بھی سائز کے، کتنے پتلے موٹے کسی کے بھی آ جائے گا۔ اس کی وڈتھ بہت زیادہ ہے، جیسے اس کی جو وڈتھ ہے سوٹ کی وہ بہت زیادہ ہے، اور لینتھ بھی اچھی ہے اس کی۔ تو سیرین شیفون والیوم 4۔